گھر والوں کی فرقت میں صغرا کا یہ نوحہ ہے، گھر والوں کی فرقت میں صغرا کا یہ نوحہ ہے، خط لکھتا نہیں کوئی معلوم نہیں ہوتا، خط لکھتا نہیں کوئی معلوم نہیں ہوتا، کیسے ہیں میرے بابا، کیسے ہیں میرے بابا، کیا حال چچا کا ہے، گھر والوں کی فرقت میں صغرا کا یہ نوحہ ہے، گھبرا کے یوں میری نظر جیسے، اٹھ جاتی ہے گھبرا کے یوں میری نظر جیسے، اب تا کسی حجرے میں، اب تا کسی حجرے میں بے شیر کا جھولا ہے، گھر والوں کی فرقت میں صغرا کا یہ نوحہ ہے، بابا جو سدھارے تو روک ساتھ بھی سب رونا، بابا جو سدھارے تو روک ساتھ بھی سب رونا، سنسان ہے گھر میرا، سنسان فرقت میں صغرا کا یہ نوحہ ہے، جب راتوں کو الجھن میں کروٹ میں بدلتی ہوں، جب راتوں کو الجھن میں کروٹ میں بدلتی ہوں،